बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में टूट फूट का अमल जारी है और तसलसल के साथ यके बाद दीगरे उनके लीडर्स जो है खैर बात कह रहे हैं। कुछ जो है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की तर्ज सियासत को तनकीद का निशाना बना रहे हैं और बेशतर जो है वो सियासत से किनारा कशी का ऐलान कर रहे हैं। इससे क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मज़ीद मजबूत होगी या कमज़ोर होगी, और तहरीक इंसाफ में जो टूट फूट का अमल है इसका 9 मई के जो फसादात हैं उनसे क्या तल्लक है, और कुछ बड़े खौफनाक हकायक जो हैं मुबैना तौर के ऊपर सामने आ रहे हैं, जिसमें 9 मई के फसादात के अंदर हुकूमत की जो मुदाखलत है या हुकूमत की जो मुबैना मनसूबाबंदी है उसका बयान भी किया जा रहा है। इस हवाले से हम बातचीत करेंगे। और दूसरा बड़ा अहम मामला, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब में इलेक्शन के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की नज़रसानी की दरख्वास्त थी, उस समाअत के दौरान कुछ सवालात उठाए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और उसकी जो फंक्शंस हैं उसके बारे में, जिससे बड़े अहम जो है कि वो नुकात सामने आए हैं, उस पर हम बातचीत करेंगे। और तीसरा मामला, इमरान खान साहब की आज नैब में पेशी और वो 4 घंटे कौमी एहतसाब ब्यूरो रावलपिंडी के दफ्तर में रहे। इन 4 घंटों के अंदर क्या कुछ होता रहा, बहुत से लोगों का ख्याल है कि इस 4 घंटे के दौरान जहाँ एक तरफ तफ्तीश हुई है वहाँ पे दूसरी तरफ कुछ पैगाम रसानी भी हुई है। इमरान खान सुबह जो है वो पहले एहतसाब अदालत में, फिर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश हुए। एहतसाब अदालत में जो है कि वो बुशरा बीबी की अबूरी ज़मानत का मामला था जो 31 मई तक जो है कि वो कबूल कर ली गई, और इमरान खान के ख़िलाफ़ 8 मुकदमात हैं इंसदाद दहशतगर्दी के, और दीगर मुकदमात इस्लामाबाद में, उनमें उनकी अबूरी ज़मानत में 8 जून तक जो है वो तोसी की गई। जिसके बाद वो तकरीबन 11:15 के करीब कौमी एहतसाब ब्यूरो रावलपिंडी के दफ्तर में, जो इस्लामाबाद G6 में वाक़ है, वहाँ पर आए और 4 घंटे से ज़्यादा वक्त वहाँ पे उन्होंने गुजारा। 2 घंटे के बाद हलचल मची और ये इतलात आई कि जो तफ्तीश थी वो मुकम्मल हो गई है। अब कुछ ही देर में इमरान खान और उनकी अहलिया जो हैं वो लाहौर रवाना हो जाएंगे, लेकिन फिर मामलात जो हैं कि वो ठंडे पड़ गए। सिक्योरिटी अलर्ट थी, वो सारे के सारे वापस अपनी दरख्तों के साए में जाके बैठ गए और फिर मज़ीद को 2 सवा 2 घंटे इमरान खान ने वहाँ पे क़याम किया। इस दौरान बाबर अवान जो है कि वो अपनी गाड़ी लेकर आए। अब कुछ पुलिस हुकाम का ये कहना था कि शायद इमरान खान की जो गाड़ी है उसके अंदर कुछ टेक्निकल फॉल्ट है, जिसकी वजह से नई गाड़ी मंगवाई जा रही है। और फिर वो बाबर अवान ने अपनी गाड़ी फराम की, वो आई, उसकी तमाम सिक्योरिटी चेक क्लियरेंस की गई और उसके बाद फिर इमरान खान रवाना हुए। लेकिन बाज़ लोगों का ख्याल है कि आज भी मुसलसल जो है वो पैगाम रसानी होती रही और इमरान खान साहब से ये कहा जा रहा है कि वो ज़रा हाथ हल्का रखें, और जो इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर और इंटरनेशनल सतह के ऊपर जो उनका एक नैरेटिव है और जिसमें इस्टेब्लिशमेंट को ख़ास तौर के ऊपर बड़ा तनकीद का निशाना किया जा रहा है, उस पर जो है कि कुछ बात की जा रही है कि वहाँ पे कुछ हाथ हल्का रखें ताकि मामलात को कुछ आगे बढ़ाया जा सके। लेकिन दूसरी तरफ जो PTI के अंदर जो टूट फूट का अमल है वो इसकी कुछ और अक्कासी करता है। बहुत से लोगों का ख्याल है कि शायद जो प्रोजेक्ट इमरान खान था उसके अब तकमील का वक्त आ चुका है और अब माइनस इमरान खान एक ऐसी जमात तैयार की जाएगी जिसमें PTI, काफ लीग और इनके कुछ लोग जो हैं वो संजीदा लोग इकट्ठे होंगे और वो जो है कि एक ऐसी जमात बनाएंगे जिसमें इमरान खान को सज़ा दे दी जाए या उनको कैद कर लिया जाए और दीगर लोग जो है अपनी जमात बनाकर फिर इलेक्शन में जाएं और कामयाब होते भी हैं तो अपनी हुकूमत बना लें। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे माइनस नवाज शरीफ करके शहबाज शरीफ की बात की गई थी, जैसे माइनस जो है बेनज़ीर करके मखदूम अमीन फ़हीम की बात की गई थी, उसी तर्ज के ऊपर एक बार फिर जो है कि ये कोशिश की जा रही हैं। कोई नया कुछ भी नहीं है, सब कुछ वैसे ही जो अयूब खान के दौर में, जो जनरल ज़ियाउल हक के दौर में, जो जनरल मुशर्रफ के माशाअल्लाह के दौर में हुआ, वही सब कुछ आज हो रहा है। लेकिन इस वक्त कहा जाता है कि पाकिस्तान में जमहूरियत है, लेकिन प्रैक्टिकली इक़दामात जो हो रहे हैं वो सारे के सारे वही हो रहे हैं जो माशाअल्लाह दौर की हुकूमत में होते हैं। लेकिन जो हमारी राय है उसमें 2 सवालात जो बड़े हमने शुरू में भी उठाए, कहा कि क्या इनका 9 मई से क्या तल्लुकात है। इस वक्त जो है सारी सिचुएशन देखी जाए और ख़ास तौर के ऊपर अगर शीरी मज़ारी की जो अनाउंसमेंट है और उसमें वो कह रही हैं कि हम अपनी फैमिली और बच्चों की खातिर जो है सियासत से किनारा कशी कर रही हूँ। आमिर महमूद कहते हैं कि मैं अपनी फैमिली को टाइम देना चाहता हूँ और सियासत से किनारा कशी कर रहा हूँ। ये 2 तरह के ये नैरेटिव बनाए जा रहे हैं। एक तो ये कि इस वक्त ये कहा जा रहा है कि PTI के अंदर ये सोच पाई जा रही है कि अब शीरी मज़ारी जैसी खातून जो इंसानी हकूक़ की लंबरदार हैं, हमेशा आवाज़ उठाती रही हैं, सारी उम्र उन्होंने एज ए प्रोफेसर कायदे यूनिवर्सिटी में जो है कि दरस व तदरीस से वाबस्ता रही,
پھر وہ انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز کی ڈی جی رہیں اور پھر سیاست میں آئیں، صحافت بھی کی کچھ عرصہ انہوں نے، اور اب جو ہیومن رائٹس کی منسٹر بھی رہی ہیں وہ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں، اور انہی کے دور حکومت میں جب نواز شریف صاحب کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ باہر جانا تھا علاج کے لیے، تو یہ واحد وہ منسٹر تھیں جنہوں نے کیبنٹ کی میٹنگ میں آنسو بہا کے روئیں اور کہا عمران خان کو کہ ان کو جانے دیجیے، انسانی حقوق کا مسئلہ ہے، صحت کا مسئلہ ہے. لیکن اس وقت وہ 5 بار ضمانت پہ رہا ہوتی ہیں اور 5 بار ان کو جیل کے دروازے سے گرفتار کیا جاتا ہے. تو ایسی صورتحال کے اندر وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ اپنی فیملی کی خاطر جو ہے سیاست سے کنارہ کشی کر رہے ہیں. پی ٹی آئی کے اندر ایک یہ سوچ پائی جاتی ہے، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنی لیگل ٹیم سے مشاورت کے بعد یہ اپنے رہنماؤں کو پیغام بھیجا ہے، مشورہ دیا ہے کہ وہ فی الوقت سیاست سے کنارہ کشی کا بیانیہ استعمال کریں اور پھر خود باہر آئیں، خود کو منظم کریں، خود کو تھوڑا سا ایک معمول کے روٹین میں لائیں، اور پھر جب صورتحال چند دنوں کے اندر یا ہفتوں کے اندر ٹھیک ہوتی ہے تو دوبارہ جو ہے کہ وہ پارٹی کو جوائن کریں اور پھر عملی طور کے اوپر آگے بڑھیں. جبکہ کچھ رہنماؤں نے عمران خان کو، جیسے آج فیاض الحسن چوہان نے عمران خان کو اور ان کی پارٹی پالیسی کو تنقید کا نشانہ بنایا. ان لوگوں کے بارے میں کہ ماضی میں بھی ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے موروں کے طور پہ استعمال ہوئے، خواہ ایم ایم اے میں تھے فیاض الحسن چوہان، پھر وہاں سے جب پرویز مشرف کی وردی میں صدارتی الیکشن کی بات آئی، اسمبلیاں تحلیل کرنے کی بات آئی تاکہ الیکٹورل کالج کمپلیٹ نہ ہو، تو اس وقت یہ بغاوت کر گئے تھے امیر مقام بھی، اور یہ ایم ایم اے سے بعد میں ہی مختلف جماعتوں میں گئے. تو اس لیے کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس سارے عمل سے جو ہے کہ پی ٹی آئی ان اسٹیبلشمنٹ کے موروں سے پاک ہو جائے گی جو سیاسی جماعتوں کے اندر رہ کے اسٹیبلشمنٹ کا کردار ادا کرتے ہیں. تو اس لیے جو بیسک ووٹ بینک ہے وہ عوام ہوتے ہیں، وہ اس قسم کے لوگ نہیں ہوتے. اور پچھلے 1 سال کے اندر جتنے بھی جو ضمنی الیکشن ہوئے ہیں انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ الیکٹیبل کچھ بھی نہیں. اس وقت جو ہے کہ وہ پارٹی ٹکٹ اور عمران خان کا نام جو ہے وہ بک رہا ہے اور عمران خان کو ووٹ ملے گا، اس لیے پارٹی کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا. اور دوسرا معاملہ جو ہے کہ وہ 9 مئی کے ساتھ تعلقات کا، کہ اس سارے معاملے کے اندر اگر آپ دیکھیں شیریں مزاری نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تو اس سے پہلے ان کے خلاف دہشت گردی کے اور 3 ایم پی او کے تحت جو ہے کہ ان کو بار بار جیل میں ڈالا جا رہا تھا. لیکن جیسے ہی انہوں نے بیان دیا، لا تعلقی کا اعلان کیا، تو ان کو رہا کر دیا گیا. فیاض الحسن چوہان اور باقی جتنے بھی اس قسم کے معاملات ہیں سب میں اگر یہ دیکھا جائے تو اس کا مطلب ہے کہ 9 مئی کا جو سارے معاملات ہیں وہ کسی منصوبہ بندی کے تحت ہوئے ہیں تاکہ اس کی آڑ میں پھر تحریک انصاف کو دباؤ میں لایا جائے یا اس کو اس قسم کے مراحل سے گزارا جائے ان کی لیڈرشپ کو. اس لیے وہ اطلاعات، بعض ایسی اطلاعات بھی سامنے آئی ہیں کہ جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ مبینہ طور کے اوپر انٹیریئر منسٹری اور ڈیفنس منسٹری کے کچھ لوگ انہوں نے یہ ساری پلاننگ کی، اور پھر آن گراؤنڈ جو ہے کہ انٹیلیجنس کے کچھ سول انٹیلیجنس کے لوگوں نے آن گراؤنڈ مبینہ طور کے اوپر یہ حالات پیدا کیے، اور یہ ساری جو 9 مئی کے فسادات تھے ان کے اندر یہ ایک منظم طریقے سے کام کیا گیا تاکہ پی ٹی آئی کے اوپر پریشر کریٹ کیا جا سکے، ان کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات کیے جا سکیں، ان کی پارٹی کو بین کیا جا سکے، پارٹی لیڈرشپ کو سزائیں دی جا سکیں، اور اسی کے نام کے اوپر پارٹی کو توڑا جا سکے اور کچھ لوگوں کو نکالا جائے. تو پریکٹیکلی یہ نظر آ رہا ہے کہ جو لوگ اس سے لا تعلقی کرتے ہیں ان کے اوپر سارے الزامات ختم ہو جاتے ہیں، جو لا تعلقی پارٹی سے نہیں کرتے ان کو رگڑا جا رہا ہے. تو اس سے یہ چیزیں اسٹیبلش ہو رہی ہیں. اور دوسرا معاملہ جس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان کی نظر ثانی کی درخواست سپریم کورٹ کے اندر زیر سماعت ہے، اس کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان نے 2-3 بڑے اہم سوالات اٹھائے. جب الیکشن کمیشن کے وکیل اپنے دلائل دے رہے تھے، ان دلائل کے اختتام پر چیف جسٹس نے یہ کہا کہ آپ نے دلائل اچھے دیے ہیں لیکن کوئی بھی کانسٹیٹیوشنل، لیگل یا عدالتی فیصلوں کے جو حوالہ جات ہیں وہ اطمینان بخش نہیں ہیں. اور دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس سے پہلے آپ کی تمام حکومت کی بھی اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی توجہ جو ہے وہ 3-4-2-4-5-3 بینچ کے اوپر رہی اور پولیٹیکل ایشوز کے اوپر رہی، لیکن اب آپ نے کچھ لیگل گراؤنڈز کے اوپر بات کی ہے. اور پھر دوسرا یہ پوچھا کہ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر کنٹرول کسی اور ادارے کا ہے، اور اب جو آپ نے یہ بیان دیا ہے یہ کیا کسی اور کی مشاورت سے یا کسی اور کی طرف سے جواب تیار کر کے دیا گیا ہے. تو یہ بیسیکلی انہوں نے اشارہ اس جانب کیا ہے کہ جو کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان، نگران حکومت، وفاقی حکومت، وزارت خزانہ، وزارت دفاع، وزارت داخلہ، سبھی کا ایک جیسا بیان لکھا لکھایا ہوتا تھا، رٹا رٹایا وہ آگے طوطے کی طرح پڑھتے تھے. تو اس سے یہ لگتا یہی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان خود اپنا کام نہیں کر رہا بلکہ اس کو کنٹرول کہیں اور سے کیا جا رہا ہے، اور جس کا اظہار آج چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی کیا. لیکن اس ہیئرنگ کے اندر جو پی ٹی آئی کا جواب آیا وہ بڑا واضح تھا. انہوں نے کہا کہ نظریہ ضرورت دفن ہو چکا ہے، عدالتیں نظریہ ضرورت کو جو اپنے فیصلوں کے ذریعے ہمیشہ کے لیے دفن کر چکی ہیں، اور اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان وفاق یا نگران حکومت کا موقف تسلیم کیا گیا تو یہ بنیادی طور کے اوپر نظریہ ضرورت کو زندہ کرنے کے مترادف ہوگا، اور ایسا ہرگز نہیں کیا جانا چاہیے. اور الیکشن کے حوالے سے عدالتی
عدالت کا فیصلہ موجود ہے، اس پر عمل درآمد نہیں ہوا، اور اب جو ہے کہ جو کارروائی ہے اس کو آگے بڑھایا جانا چاہیے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس نے آج جو ریمارکس دیے ان کے نتیجے کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ آگے اب معاملات کیا بڑھتے ہیں، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔